تو اکثر لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں ان حسین اسرار کے بارے میں، میں شاعر ہوں تو اکثر لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں ان حسین اسرار کے بارے میں، بتائیں تو بھلا کیا ہے، محبت آخرش ہے کیا، عبادت آخرش ہے کیا؟ وسیم، میں سب سے کہتا ہوں کسی پیاسے کو اپنے حصے کا پانی پلانا بھی محبت ہے، عبادت. بہت اچھا، کسی پیاسے کسی پیاسے کو اپنے حصے کا پانی پلانا بھی محبت. بدردار یاد کرو، کسی پیاسے کو اپنے حصے کا پانی پلانا بھی محبت ہے، عبادت ہے. بھور میں ڈوبتے کو ساحلوں تک لے کے جانا بھی محبت ہے، عبادت. کسی کے واسطے ننی سی قربانی محبت ہے، کسی کے واسطے ننی سی قربانی محبت ہے. وہ دل میں درد ویرانی مگر پھر بھی، وہ دل میں درد ویرانی مگر پھر بھی ہے. کسی کے واسطے جبرن ہی ہونٹوں پر ہنسی لانا، زبردستی ہی مسکرانا محبت ہے، عبادت. وہ دل میں درد ویرانی مگر پھر بھی، کسی کے واسطے جبرن ہی ہونٹوں پر ہنسی لانا، زبردستی ہی مسکانا محبت ہے، عبادت ہے. اور کہیں ہم راز سارے کھول سکتے ہوں مگر پھر بھی. اچھا، یہ اسکیم کے لیے نہیں ہے، کرپشن کر رہے ہیں، نجی راز استے، نجی معاملات. کہیں ہم راز سارے کھول سکتے ہوں مگر پھر بھی، کسی کی بے بسی کو دیکھ کر خاموش رہ جانا محبت. اسلامی فلسفہ لوگوں کے آبوں پر پردے ڈالو، خدا تمہارے آبوں پر پردے، لیکن مفاد عامہ کے لیے جو ہوتا ہے وہ نہیں. پٹی صاحب جڑے پردے چکتے ہیں وہ کوئی تعلق نہیں. کہیں ہم راز سارے کھول سکتے ہوں مگر پھر بھی، کسی کی بے بسی کو دیکھ کر خاموش رہ جانا، تسی بھی جڑے کھول دیں ادھر کوئی تعلق نہیں. کسی کی بے بسی کو دیکھ کر خاموش رہ جانا محبت ہے، عبادت ہے. کہیں بارش میں سہمے بھیگتے بلی کے بچے کو، کہیں بارش میں، کہیں بارش میں منظر سہمے بھیگتے بلی کے بچے کو، ذرا سی دیر کو گھر لے کے آنا بھی محبت ہے. اور کوئی چڑیا جو کمرے میں بھٹکتی آن نکلی ہو، کوئی چڑیا جو کمرے میں بھٹکتی آن نکلی ہو، تو اس چڑیا کو پنکھے بند کر کے راستہ باہر کر دے. کوئی چڑیا جو کمرے میں بھٹکتی آن نکلی ہو، تو اس چڑیا کو پنکھے بند کر کے راستہ باہر کا دکھلانا محبت ہے، عبادت ہے. کسی کے درد سہلانا، کسی روتے ہوئے کے جی کو بہلانا محبت ہے. آخری مصرع ہے کہ میٹھا بول میٹھی بات میٹھے لفظ، کہ میٹھا بول میٹھی بات میٹھے لفظ، سب کیا ہے، محبت ہے، عبادت ہے، محبت ہے، عبادت.